آتا یہی عدل نہیں اور کوئی مفر مکر جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو جو یہاں نہیں تو وہاں آج حضور کے ساتھ وفا کرنی ہے اعلیٰ حضرت کی تو اگر بات چھیڑ تو پھر صبح ہو جائے اعلیٰ حضرت بڑے عشق رسول کا سمندر ہے اور اس کو سمجھنے کے لیے میرے مجاہدین والی گہرا ضروری ہے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں رخ دن ہے یا مہر سما یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں اے تو سب لطف لینا تھا میری گل مو گئی رشب زلف یا مشک خطا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں خورشید تھا کس دور پر کیا بڑھ کے چمکا تھا قمر اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں سورج بھی بڑا تو تاب نہ چمک رہا سی چاند بھی بڑا تو تاب نہ چمک رہا سی لیکن پھر کیا کہ پردہ جب وہ رخ ہوا یہ بھی اپنے دلوں کے اندر حضور کی محبت پیدا کرے کائنات کے ساری محبتیں یہ دنیا میں ختم ہو جانے کا نام ہے اگر کام آنی ہے قبر میں اور حشر میں وہ رسول اللہ کی محبت ہے اور یاد رکھیے گا حضور کے جو صحابہ بنے وہ جو حضور کا گھرانہ ہے ان کے بارے میں زبان کھولنے کی اجازت نہیں ہے ہمارا امام ابو بتا کر چلا گیا کہ اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہے اور نو ہے عطرت رسول اللہ کی اسی سارے نے منع لے میرے آقا نے فرمایا لا یجتمع حب هؤلاء الاربعه في قلب منافق فرمایا ان چار یار محبت کسی منافق کے دل میں جمع نہیں ہو سکتی فرمایا ابوبکر عمر عثمان علی فرمایا ان چار یار محبت کسی منافق کے دل میں جمع نہیں ہو سکتی جمع ہوگی کہ حضور دے عاشق کے دل میں جمع ہوگی ہاں جناب بنے گی محبان چار یار کی قبر جو اپنے سینے میں یہ چار باغ لے کے چلے لحد پیش کے رخ شاہ کا داغ لے کے چلے اندھیری رات سنی تھی چراغ یہ لبائی کنارا چراغ ہی ہے وہ شعر ہے نا جاگنا ہے آج جاگ لے افلاق کے سائے تلے حشر تک سونا پڑے گا خواب کے سائے تلے کتنے سال سے کتنی تلے سونا ہے اتنی آنا رسول اللہ ساڈا کوئی مقصد نہیں کہنے تو حضور قبر جان تو تو کھڑا ہوگی کبھی جناب سرور کہوں کہ مالکو مولا کہوں فرشتے پوچھے نہ دس بھائی حضور دے بارے کی کر دینا تو کہے جناب انہوں نے بارے پوچھتے ہو سرور کہوں کہ مالکو مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے تیرے تو وصف ہے بے طرحی سے ہے بری حیران ہوں میرے شاہ کیا کیا کہوں تجھے لیکن نزالے تو ختم سخن اس پر کر دیا کہ خالق کا بندہ اور خلق کا آقا کہوں پھر حضور کی شفاعت کیسی ہوگی اور میں کیا ہی ذو قبضہ شفاعت ہے تمہاری واہ ہوا قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری واہ ہوا انگلیاں ہیں فیض پر حضور اپنے حضر جامع کوثر پلا رہے ہوں گے جو حضور دے غلام آج دنیا میں تکالی برداشت کر کے جان گے این زبان باہر نکلی ہوئے گی سبا نے بھی سورج ہونا ماں پہ بھی چھڑ کے نس جان گے اس نے حضور فرمان کی آنا لہا حضور میں اس کام بات ہے میں اس جارہ فرمان دن پھر منظر کی ہوئے گا حضور دے عاشقہ نہ حضور دے اپنے دست مبارک نہ جامع کوثر پلا رہے ہوں گے اسی دے امیر مجاہدین نے تو لے رہے ہوں گے ساڑھے امام دے امیر مجاہدین ہوں گے کہ وہ حضور پر نب رب کے سانو پلا رہے ہوں گے حضور مجرموں کو ڈھونڈتی پھر دی ہے رحمت کی نگاہ اے تالے برکشتہ تیری سازگاری آبنا انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری واہ واہ خامہ قدرت کا حسن دستگاری واہ واہ کیا ہی تصویر اپنے پیارے کی سوائے اپنے دنوں میں حضور کی محبت کا لگتا ہے ساری محبتیں نکال کر حافظ شیرازی ہے تے رہن آدمی لوگ اپنے نمازہ دے روزے دے علمہ دے مان کر دے حافظ شیرازی کہتا نہیں نہیں جائے کہ زاہدہ بہدار اربعی رسن مست شراب عشق میں کہمی رسن اقبال کہنا کہ تو لکھا سارا بات صوفی زاہد عابد گوڑے رگڑ کے پہنچ جائیں نا حضور داشت کی چھلانگ مار جا کے پہنچ جائیں پہنچ جائیں نہیں پہنچے غازی مدین شہید غازی ممتاز قادری غازی تنویر قادری غازی عبداللہ شیشان غازی محمد صدیق سارے غازیان پہنچے نہیں چھلانگ مار پہنچے غازی ممتاز قادری کوئی عالم سی اگر آجی اسی آج بھی نہ لے رہے جب میرے مجاہدین نے اپنے پگڑی لا کے دستار لا کے ممتاز قادری نے قدمہ بھی رکھی گالے مچھا ہو رہے ہیں کی محمد سے وفات ہونے تو ہم کہہ رہے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا حال اور میں آپ کا مولا کائنات کے جسے پاس سناؤں گا تو حضور کا چہرہ انور کیسے تھا حضور چلتے کیسے تھے حضور مسکراتے کیسے تھے وہ جو حضور کے قریب آیا پھر وہ کیا کہنے پر مجبور ہوا وہ پھر خاتم النبی جی نے قاعدہ رکھا
ختم نبوت پر فرض کیا ہے اس کے بعد بھی ہو جائے گی پھر حضور کا کہ آپ نے دلوں میں حضور کی محبت پیدا کرے اور دنیا میں کوئی مقصد نہیں ہے ہمارا بھی کوئی اور مقصد نہیں ہمارا اتنا مقصد ہے کہ جب قبر میں جائیں تو حضور کے سامنے شرمندگی نہ ہو اور جب حشر میں حضور کے سامنے جائیں تو حضور یہ نہ کہے کہ تو دے میرے دل میں دشمن نال کھڑا رہا اس واسطے آج تحریک آپ کو بلا رہی ہے آج حضور کے نظام کے ساتھ کھڑے ہو آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگے ان سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا پھر کے گلی گلی تباہ ٹھوکرے سختی کھائے کیوں عقل جو دل کو دے خدا پھر تیری گلی سے جائے گا عن علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ قال لم يكن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بالطويل الممرض ولا بالقصير المتردد وكان ربعدا من القوم ولم يكن بالجاد القدد ولا بالسبط كان رجلا شارا ولم يكن بالمطهم ولا بالمقلسم وكان في وجهه تدبير ابيض مشرب عداج العينين ادب الاشفار جليل المشاش والقدد اجرد ذو مسربة شسم الكفين والقدمين اذا مشى تقلى كانما ينحت من سبب واذا التفت التفت معه بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين میں دورے رسالت پہ لاکھوں سلام اجود الناس صدرا واصدق الناس لہجہ والیمو ماری قدن واکرمو معشیرا مرعو بداہتا حابا ومن خالب المعرفتا حبا یقول نائته لما رقبله ولا بعده مثلا پھر پیر میرے لیے شاہ صاحب کو حضور زیارت کی نماز دی ہمرا گئے تے پھر آپ روش جا کے فرمایا تا ایک سلام ان کا نادی و سجد و بدا من وفرتی فسقر دونا من نظرتی نے نادی افو جان دد چڑیا تو اب کو سن سال دسل جد نو کے میات تیر چکن لب سرخا کھا کے لال یمن جت دن موتی دیاں لڑیاں اس صورت نو میں جانا جانان کے جان جہانا کا سچ آنکھاں تے رب دی شان آنکھاں جس کان تو شان سپڑیاں اے تجھے حضور دے غلام آ گئے میں بھی آ گیا ہے اب آپ نے جلسہ سجایا اس جلسہ سجانے دا مقصد کی ہے سارا کچھ کرنے دا مقصد کی ہے اے صورت شالا پیش نظر رہے وقت نزات روز حشر قبر دبل تھی جد ہو سی گزر سب کوٹیاں کی سنکل کریاں سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتے میرے علی کتے تیری سلام مستعفیان کتے جانے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حضور کی محبت عطا فرمائے اور صحابہ وائل قیس سے والحانہ عقیدت و محبت عطا فرمائے اور پاک آل امت کو محبت عطا فرمائے اور اسی کے ساتھ پھر ہم قیامت میں چلیں ہم سوئے حشر میں چلیں گے چاہے ابرار کے ساتھ اور قافلہ ہو آروان قافلہ سالہ کے